السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک خیریت؟ آپ کا ہوسٹ رانا اشفاق ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ تو جناب، آج کا ولوگ ہمارا گاؤں کی زندگی کے بارے میں۔ آج آپ کو دکھاؤں گا کہ جانوروں کو کیسے پالتے ہیں، کیسے ان کی خدمت کرتے ہیں، کیسے ان کو چارہ ڈالتے ہیں۔ آج میں اپنے واڑے کے آپ کو وزٹ کراؤں گا، جہاں میں نے چند بھینسیں رکھی ہوئی ہیں، ان کے ساتھ آپ کو دکھاؤں گا کیسے پیار محبت سے نہلاتے ہیں، کیسے ان کو چارہ ڈالتے ہیں۔ تو بنے رہیے اس ویڈیو کے ساتھ۔